आला हजरत को देखा और पूछा, तुम मौलवी रजा अली के कौन हो? आला हजरत ने जवाब दिया, मैं उनका पोता हूं। फौरन वहां से झपटे और आला हजरत को उठाकर चारपाई की तरफ इशारा करके फरमाया, आप यहां तशरीफ रखिए। फिर पूछा, क्या आप मुकदमे के लिए आए हैं? आला हजरत ने फरमाया, नहीं, मुकदमा तो है, लेकिन मैं इसलिए नहीं आया हूं, मैं तो सिर्फ आपसे दुआए मगफरत लेने आया हूं। किस लिए आया हूं? गालियां बकने वाला दुआए मगफरत दे रहा है। आप देखें सहाबे कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन, ताबईन, मुहद्दिसीन, इनके अहवाल पढ़ें, ये बेचारे गालियां देते थे लोगों को। ये वली अल्लाह नहीं थे, लेकिन ये वली अल्लाह हैं। इस सदी के मुजद्दिद इमाम अहमद रजा फाज़िले बरेलवी आला हजरत के ये इमाम हैं, ये इनके पीर हैं, ये इनके जो है क्या कहते हैं दुआए मगफरत के लिए हाजिर हुए हैं। आधे घंटे तक कहते रहे, अल्लाह करम करे, अल्लाह रहम करे। उसके बाद इनके दूसरे भाई हसन रजा भी मुकदमा लेके पहुंच गए। हजरत बशीरुद्दीन अलैहि रहमा ने उनसे खुद ही पूछा, मुकदमे के लिए आए हो? मौलाना ने कहा, जी हाँ। फरमाया कि मौलवी साहब से कहना, कुरान शरीफ में ये भी तो है, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब। बस दूसरे ही दिन मुकदमे में फतह याबी हो गई। इतने बड़े पाए के वली अल्लाह थे, मुकदमे में क्या हो गई? फतहयाबी हो गई, कामयाब हो गए। तो अर्ज करने का मतलब यह है कि अहमद रजा खान साहब की जो शख्सियत है वो मैं बता रहा हूं। इनके जो चेले हैं उन्होंने लिखा है कि बड़े बड़े औलिया, सूफिया, कुतुब, अख्ताब, अब्दाल, ये तो ये रहे जो दीवाने मजजूब मरफूल कलम, वो भी हजरत को पहचानते थे और जानते थे। ये आला हजरत की शान है। और ये आला हजरत की जब ये शान है तो इन्होंने अपनी किताब में बैत के ताल्लुक से जो बात लिखी है लगे हाथों, मैं उसे भी आपके सामने बयान कर दूं कि बैत की हकीकत हजरत अहमद रजा खान साहब ने क्या बयान की है। कहने लगे कि बैत किसको कहते हैं? कहते हैं कि आला हजरत फरमाते हैं कि बैत के माने पूरे तौर से बिकना। बैत उस शख्स से करना चाहिए जिसमें चार चीजें मौजूद हों। अव्वल सुन्नी हो, दूसरे बदमजहब ना हो, यानी अब वो गाली दिया इन्होंने पूरा एकदम राज़ी, नेचरी, वहाबी, देवबंदी, ये सब नहीं होना चाहिए। मौदूदी, नदवी वगैरह सब फासिदुल अकीदा, सब बदमजहब लोग हैं, ये लोग नहीं होना। दूसरे इल्म। बहरहाल ये बैत के चार तरीके इन्होंने बयान किए हैं कि चार शर्तें हों। चुनांचे कहते हैं कि फिर उसी सिलसिले में बयान हुआ, फरमाते हैं कि बैत ये कोई रस्म नहीं है, रिवाज नहीं है कि बस ऐसे रस्मी तौर पे बैत हो लो। नहीं, बैत के माने अगर जानना हो तो हजरत यहिया मुनीरी अलैहिर्रहमा के उस वाक़े को याद करो कि हजरत यहिया मुनीरी के अलैहिर्रहमा के एक मुरीद दरिया में डूब रहे थे। अब वाक़या सुने। अब बैत का माना बयान करके अब उसकी दलील भी तो फराहम करनी चाहिए कि बैत के माने बिक जाना, फरोख्त हो जाना, अपने आप को सब कुछ कर देना। मैंने बताया ना, बैत के माने जमीन, इज्जत, आबरू सब कुछ बेच देना। चुनांचे फरमाते हैं कि हजरत यहिया मुनीरी के एक मुरीद दरिया में डूब रहे थे। हजरत खिज़िर अलैहिस्सलाम जाहिर हो गए। ये बड़े खिज़िर अलैहिस्सलाम आते हैं इन लोगों के पास, मेरी समझ में नहीं आती। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतने गज़वे किए, गज़वे उहुद में, गज़वे बदर, गज़वे खंदक, गज़वे तबूक, गज़वे हुनैन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतने गज़वात किए, कहीं खिज़िर नहीं आए हुजूर की मदद के लिए, कहीं खिज़िर ने सहाबा की मदद नहीं की। सहाबा भूखों प्यासे सरहदों के ऊपर खजूरों की गुठलियां चबा चबा के रहते थे, खिज़िर कभी नहीं आए इनकी मदद करने के लिए। ये 600-800 साल के बाद, इस्लाम के 600 साल 700 साल के बाद ये खिज़िर कहां से नमूदार हो गए भैया? ये समझ में नहीं है। कदम कदम पे खिज़िर। चुनांचे आप तबलीगी निसाब उठाओ, आधी किताबों में आपको खिज़िर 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 के वाक़यात मिलेंगे। कोई सुअर हो गया तो खिज़िर अलैहिस्सलाम आए तो हाथ फेर दिया तो वो मुंह उसका सही हो गया। कोई कहीं भटक गया तो खिज़िर अलैहिस्सलाम आए और कहने लगे आंख बंद कर, आंख बंद किया तो पहुंच गए मदीना मुनव्वरा के हुदूद में पहुंचा दिया। और कहा जाना तो हुजूर से मेरा सलाम कहना कि आपके भाई खिज़िर ने सलाम किया। ये तबलीगी निसाब में मौजूद है, फज़ाइल हज वगैरह आप देखें। तो अब सवाल यह है कि क्या हजरत खिज़िर को शर्म आ रही थी? जो आदमी किसी गैर को मदीना पहुंचा सकता है तो क्या उसको जाते हुए शर्म आती है हुजूर के पास कि जाके वहां सलाम करे, कहे अपने मेरे भाई को सलाम पहुंचा देना? ये कौन से खिज़िर? असल में ये शैतान है,
یہ کیا ہے؟ یہ شیطان ہے. قرآن اور حدیث میں اس کا کہیں کوئی وجود نہیں ہے. حضرت خضر علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات ہوئی, اسی میں ان کی بھی وفات ہو گئی, کیونکہ کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اور اگر یہ کہا جائے کہ حضرت خضر زندہ ہیں تو پھر اس کا ثبوت چاہیے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر انہوں نے حضور کے ہاتھوں پہ بیعت بھی کی ہو, حضور کے ساتھ جہاد بھی کیا ہو, حضور کے صحبتوں میں بھی بیٹھے ہو. اگر وہ نبی تھے صالح تھے اور وہ زندہ تھے تو انہیں حضور کے پاس آنا چاہیے تھا. لیکن کہیں کوئی مائی کا لال کوئی ثبوت نہیں پیش کر سکتا ہے کہ حضرت خضر سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی ہو اور انہوں نے آ کر کے بیعت کی ہو, کہیں نہیں ہوتا ہے. تو یہ اور جن لوگوں نے نبی کے ہاتھوں پہ بیعت کی اور نبی کے اوپر ایمان لائے وہی لوگ مسلمان ہیں, مومن ہیں. اور حضرت خضر جب پوری دنیا اور آسمان میں چکر لگا سکتے ہیں تو مدینہ کیوں نہیں حضور کے پاس آ کر کے جو ہے کیا کہتے ہیں حضور کے ہاتھوں پہ بیعت کر سکتے ہیں, کیوں نہیں کر سکتے؟ سوال یہ ایسے اور بھی اس قسم سے سوالات ہیں. بہرحال میں اس موضوع کے اوپر کبھی مزید تفصیلی روشنی ڈالوں گا اس خضر کے واقعے پر. المہم کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر جگہ خضر علیہ السلام پہنچ جا رہے ہیں. صحابہ کے دور میں نظر نہیں آئے, تابعین کے دور میں نظر نہیں آئے, ائمہ کی مدد انہوں نے نہیں کی. یہ پدی کے شوربوں کی مدد کرنے کے لیے یہ فلانے صوفی فلانے بزرگ کی مدد کرنے کے لیے آ رہے ہیں. چنانچہ کہتے ہیں کہ حضرت خضر ظاہر ہوئے, فرمایا یحییٰ منیری کے مرید سے کہا, فرمایا کہ اپنا ہاتھ دے, اپنا ہاتھ مجھے دے, تجھے نکال دوں. ان کے مرید نے عرض کیا, کوئی ایرا گیرا مرید تھوڑی تھا بھائی, یہ دیکھو مرید. کہا اس نے کہا یہ ہاتھ حضرت یحییٰ منیری کے ہاتھ میں دے چکا ہوں, اب دوسروں کو نہیں دوں گا. اوہو, حضرت خضر کیا بیعت کے لیے مانگ رہے تھے؟ اس مردود کو نکالنے کے لیے حضرت خضر نے, اگر صحیح واقعہ لکھا ہے, نکالنے کے لیے ہاتھ مانگ رہے تھے. ایسے جاہل صوفی مرید اجہل جو یہ نہ سمجھیں کہ بیعت کے لیے ہاتھ مانگ رہے ہیں یا تجھے نکالنے کے لیے ہاتھ مانگ رہے ہیں, ایسے ذہن سے اور عقل سے کورے لوگ تھے یہ. اس نے کہا نہیں, یحییٰ منیری کے ہاتھ میں دے چکا ہوں, اب دوسروں کو نہیں دوں گا. حضرت خضر علیہ السلام اتنا سن کے غائب ہو گئے. کیا کرے بیچارے, کسیانی بلی کھمبا نوچے, کرے تو کیا کریں. حضرت یحییٰ منیری غائب, حضرت خضر علیہ السلام غائب ہو گئے اور حضرت یحییٰ منیری ظاہر ہو گئے. اللہ اکبر, یہ طاقت ہے اولیاء اللہ کی. دیکھ رہے ہیں, مرید وہاں دل میں سوچ رہا ہے اور پیر اڑ کے پہنچ رہا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان, یہ تو شیطانی رہے, شیطانوں کی شعبدہ بازی. اور ان کو نکال لیا. الملفوظ حصہ دوم صفحہ 41, یہ ملفوظ حصہ دوم صفحہ 41 احمد رضا خان صاحب کی کتاب سے ان کے چیلے نے نوٹ کیا ہے. حضرت ان سے پوچھا گیا کہ حضرت تبدیل بیعت کے سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے, یعنی کوئی آدمی بیعت لے کے کسی کو تبدیل کرے, تو کہنے لگے تجدید تو مستحب ہے, صحیح ہے, لیکن بیعت یہ بلا وجہ شرعی ممنوع ہے. ان کے باپ کی شریعت ہے, شرعی ممنوع ہے. ان کے دادے کی شریعت ہے, کس کی شریعت ہے یہ ہیں وہ شرعی ممنوع. ہر اپنی طرف سے انہوں نے دین کو بگاڑا ہے, ایک نیا دین بنایا ہے. شریعت وہ ہے جو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ہے. یہ جس کو چاہتا ہے شرعی حلال کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے شرعی ممنوع قرار دیتا ہے. کون سی شریعت ہے یہ, کون سی شریعت ہم کو بتائے یہ, ان کی یہ شریعتیں ہیں. چنانچہ یہ بیعت کے تعلق سے چند حقیقتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی, اور بھی ہیں, اور بھی میں آپ کو بتاؤں. یہ دیکھیں میرے پاس کتاب ہے, یہ فتاوی افریقیہ, اس کا نام ہے فتاوی افریقیہ, مجدد اعظم امام احمد رضا فاضل بریلوی قدس پتہ نہیں کیا قدس اللہ سرہ وہ کیا ہے, اللہ خیر کرے. بیعت کے تعلق سے بہت ساری باتیں انہوں نے اس سلسلے میں ذکر کی, اور یہ میری اپنی کتاب نہیں, فاروقیہ بک ڈپو جامع مسجد دلی, اور جو ہے مٹیا محل جامع مسجد دلی, یہ ان کی کتاب ہے احمد رضا خان صاحب کی. کہتے ہیں کہ جب بیعت آدمی کر لیتا ہے کسی مرشد کے ہاتھ پہ تو اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ بے شک اولیاء کرام دنیا اور آخرت قبر و حشر میں اپنے متوسلین کے شفیع و مددگار ہوتے ہیں, یعنی جو ان سے وسیلے پکڑتے ہیں ان کے شفیع اور مددگار ہوتے ہیں. امام عارف باللہ سیدی عبد الوہاب شارانی
قدس سرہ عبود محمدیہ میں فرماتے ہیں کہ کل من کان متعلقا بنبی او رسول او ولی فلا بد ان يحضره وياخذ بيده في الشدائد، کہ جو کوئی کسی نبی یا رسول یا ولی کا متوسل ہوگا، یعنی ان سے مدد کا طلبگار ہوگا، ان کا وسیلہ لیتا ہوگا، تو کیا ہوگا؟ ضرور ہے کہ وہ نبی وہ ولی اس کی مشکلوں کے وقت تشریف لائیں گے اور اس کی دستگیری فرمائیں گے۔